चावल भी पकाने, तो लिहाजा उस तरह मेहरबानी कीजिए, आपने कहा जाओ फिर जाके को अल्लाह के नाम। हजरत उस्मान गनी ने और 100 दरद दे दिया, माई चली गई। माई ने कहा भी मेरा बात नहीं मानती। अब हजूर ने सोचा कि हजूर अल्लाह के नाम पे अपनी इस्तिताअत के मुताबिक देना है, वो दे रहे हैं। कहा जाओ मोहम्मद के नाम पे दो, इश्क की बात करने लगा। हजूर का नाम अल्लाह से बड़ा नहीं है, यही हजूर सिखाना चाहते थे। कहा जाओ जाके उसे कहो मोहम्मद के नाम पे भी कुछ दे दे। वो जो सहाबी रसूल थे उन्होंने अपने खाजन को बुलाया और चाबियाँ अपने हाथ में रखी, जैसे मैंने टिश्यू रखा हुआ है। तो कहा अम्मा जी जी तो जरूरत है उसे लाए। अम्मा थी ना यौतन, अम्मा थी यौतन, वो सीधी नबी पाक पर चली गई कि हमें तो तौहीद का सबक दे रहे हो कि वो हद वाद है, उससे बड़ा कोई, उसके नाम पे 100 और तेरे नाम पे चाबियाँ, क्या तू बड़ा है ये वो बड़ा है? मैंने मुझे इसकी तो बात करो। खाने मुझे वही बड़ा है, आपको समझने में गलती हुई है या उनको समझाने में गलती हुई? अब उनकी गलती तो मैं कह नहीं सकता, उस्मान गनी से यही कहा आपको गलती लगी है समझ रहे। कहा जी बताइए मुझे, आप बड़े हैं अल्लाह बड़ा है? फिर अल्लाह बड़ा है, बुला लो उस्मान को। जब उस्मान गनी को तलब किया गया तो उन्होंने कहा, मुस्करा के सरकार ने उस्मान गनी की थोड़ा बात है, ये पंजाबी में समझा रहा हूँ। क्या होगा लोग? अल्लाह के नाम पे 100, फिर 100, मेरे नाम पे चाबी है। कहा मुझे उस खुदाए बुजुर्ग को बरतर की कसम, मुझे आपने कहा कि वो खुदा एक है, मुझे आपने कहा खुदा एक है। आप भी आज भी मुझे कहिए कि खुदा दो में दो को मान लो। तेरे कहने पे खुदा को हमने खुदा माना। हम तो मासूफ की सूरत भी नहीं वाकिफ, हम तो मासूफ की सूरत से भी वाकिफ नहीं है। जो कुछ किसी को मिलता है हजूर के सदके पे मिलता है। जब ये ईमान हो जाए तो मुसलमान हो जाए। जब तक हजूर से सच्ची मोहब्बत नहीं होगी, ईमान कामिल नहीं होगा। जिथे भी हजूर नाल मोहब्बत है, फर्क है, उसे ईमान कामिल। हजूर ने फरमाया कि माई तेरे जिन्नी जरूरत है ले लै, उन्हें कहनी मैं लैना। पहले ऐलान है किया जाए कि वो तौहीद वो दी जिहड़ा वादा ला शरीक है। हजूर ने कहा मैं सबक दिया है। जनाब उस्मान गनी ने कहा कि मैनू तुसी वहाया रब, उदो पहले मैं 365 रब मानता हूँ। तो जब हजूर की मोहब्बत दिल में झांकती हो जाए, जब हजूर की मोहब्बत दिल में झांकना शुरू कर दे, फिर रहमतें हो जाती हैं, फिर बरकतें हो जाती हैं, फिर ईमान मुकम्मल हो जाता है और हजूर से मोहब्बत सच्ची असली वो। खाजा मिर्जी साहब की एक बात मुझे बहुत पसंद है। क्या कहता है हजूर कैसे असली हजूर ना टूट के मोहब्बत करनी है, और जिसने हजूर से टूट के मोहब्बत करनी वो तर गया, वो तर गया। जिसने हजूर की मोहब्बत में बहुत रखा, ईमान मुकम्मल है। हजूर के जमाने में भी ऐसे लोग थे, बहुत लोग थे। साहबा उसकी मिसाल, और लोग जो हजूर से मोहब्बत तो करते थे लेकिन दिखावे की मोहब्बत थी, यहाँ से ऊपर की, यहाँ वाली मोहब्बत हो जाए तो बात।
ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. دعا شاید بعد میں آپ کریں. میں دعا مانگی پھر رکا کچھ یاد دینے کا تاکہ میں اپنے نام سلام کروں. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے جانا ہے, انہوں نے تو کہیں جانا تھا, میں نے اپنے گھر جانا ہے. صبح اتوار ہے, میں نے اپنے گھر جانا ہے. میں ہفتے کا ٹائم دیتے ہی نہیں کسی کو. اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد واصحاب سیدنا مولانا محمد وازواج سیدنا مولانا محمد وذریۃ سیدنا مولانا محمد وامت سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقر وقنا عذاب القرز وقنا عذاب المرض وقنا عذاب الميزان. اللهم نور قلوبنا بالقرآن. اللہ ہمارے دلوں کو قرآن سے منور کرنا. اللهم نور صدورنا بالقرآن. اللہ ہمارے سینوں کو قرآن سے روشن کرنا. اللهم نور قبورنا بالقرآن. اللہ جب ہم قبروں میں جائیں ہماری قبروں کو قرآن سے روشن رکھنا. اللهم نور اذہاننا بالقرآن بالعشق مصطفیٰ. اللہ ہمارے ذہنوں کو قرآن سے روشن رکھنا اور عشق مصطفیٰ سے سرشار رکھنا. اللہم زینا ایماننا بالقرآن. اللہ ہمارے ایمان کو حضور کی نعمتوں سے سجا دینا, قرآن کی نعمتوں سے سجا دینا. اللہم زینا ایماننا بالقرآن. اللہم زینا اخلاقنا بالقرآن. اللہ ہمارے اخلاق کو قرآن کے مطابق کر دینا, قرآن کے مطابق کر دینا. اللہم زینا اعمالنا بالقرآن. اللہ ہمارے عملوں کو قرآن کے مطابق سجا دینا. اللہم زینا اقوالنا بالقرآن. اللہ ہمارے گفتگو کو بھی قرآن کے مطابق سجا دینا. ہم اس کے تابع ہو جائیں جس کو تو نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اے اللہ یہ جو محفل نعت بچوں نے بپا کی ہے, ان کے گھروں میں, ان کے رزقوں میں اضافہ فرما. اس میں 2 ملے ہیں, 10 ملے ہیں, 4 ملے ہیں. تو علی کو بذات الصدور ہے. تو احد و واحد و صمد و لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. ذو الجلال والاکرام رب العالمین مہربان ہے, تیرے خزانے میں کمی نہیں ہے. ان پہ اپنی بے پایہ رحمت فرما. جتنا بڑا تو مہربان ہے سب پہ مہربانی فرما. جو اس حال میں خواتین و حضرات بیٹھے ہیں سب پہ مہربانی فرما. اے اللہ سب کو خانہ کعبہ کی زیارت نصیب فرما. اے اللہ سب کے لیے مدینہ منورہ کی زیارت منظور فرما. یا اللہ تیری احدیت و وحدیت و صمدیت اور ربوبیت کی بارگاہ میں دعا کر رہا ہوں کہ جتنے قلب ہیں سب کو منور کر, سب کو عشق مدینہ عطا فرما, سب کو ذوق مدینہ عطا فرما, حضور کی محبت عطا فرما. جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ ہوا جاتا. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ ہوا جاتا. یا اللہ ان کے والد صاحب کو صحت کاملہ ہوا جاتا. یا اللہ ان کی استان میں بھی شفا عطا. یا اللہ ان کے والد صاحب کی مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, ان کی قبر کو منور فرما دے, ان کی قبر پہ نور رحمت بارش فرما. تحت الثرا سے لے کے عرش معلی تک نور ہی نور کر دے, حضور کے نور سے نور کر دے. اللہم عجلنی بانواع البرکات والاحسان. اللہم انصر من نصر الدین محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم اعید الاسلام, اللہم اعید المسلمین فی کل مکان, فی الکشمیر, فی الغزہ, فی فلسطین, فی خان یونس, فی لبنان, فی بیروت, فی تہران. فانصرنا علی القوم الکافرین. اللہ ہمیں کافروں پہ فتح عطا فرما. فانصرنا علی القوم الکافرین. فانصرنا علی القوم الکافرین. اللہم دائم نمت المقف نفوس البراء المولا مدد سید السند الاحد الواحد الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اللہم احفظنا جمیع البلاد ادائے قضائے مرد والعلم. اللہم اید الاسلام, اللہم اید المسلمین. یا اللہ اس محفل میں ہر مرد عورت کو جلدی کر دے. اگر وہ بیمار ہے تو شفا دے دے, قرض دار ہے تو قرض عطا فرما, بے اولاد ہے زندگی اولاد عطا فرما, جتنے بھی بے اولاد سمیت اس کے سب کو اولاد عطا فرما. اے رب رحیم ان گھڑیوں کو قبول کر لے, اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے. تو فرماتا والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما, ہمارے سجدوں ہمارے قیود و قیام میں اس رات کو قبول کر لے. مولا جو احباب دور و نزدیک سے آئے ان پہ بھی مہربانی فرما. تو صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشہ زینت فرشہ محمد وعلی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.